हमने मैदान नहीं छोड़ना, हमने मैदान में ही रहना है, हमने इलेक्शन लड़ना है और इंशाल्लाह ताला जीतना है इलेक्शन। 3 दिन हमारा सोग है, 3 दिन के बाद हमने अपना इलेक्शन कैंपेन चलाना है। जो भी हो अल्लाह की तरफ से होगा, जिसने जीना है वो जी लेगा, जिसने शहीद होना है वो शहीद हो जाएगा, लेकिन मैदान खाली नहीं छोड़ना किसी सूरत में। ANP के हौसले बुलंद, दहशत गर्दों को शिकस्त, मैदान खाली ना छोड़ने का ऐलान, दुश्मन को पीठ पीछे वार की बजाय मैदान में आने का चैलेंज। खुदकुश धमाके में 10 शहदा की तदफीन, बैरिस्टर हारून बलोर की नमाज जनाजा शाम को अदा की जाएगी। नादीदा कुव्वतों से पुरअमन और मुस्तहकम पाकिस्तान बर्दाश्त नहीं हो रहा, शिकस्त देने के लिए पुरअज़्म है। आर्मी चीफ का अमन दुश्मनों को पैगाम, बिलोर फैमिली से इज़हार अफसोस, पाक फौज की जानिब से शहदा को खिराज अकीदत। सरबराही में मुश्तरका तहकीकाती टीम तश्कील, 1 हफ्ते में रिपोर्ट पेश करने की हिदायत। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में सर्च ऑपरेशन, PK 78 में इंतखाब मुलतवी। तहरीक इंसाफ भी ANP के गम में शरीक, 14 जुलाई को पेशावर में होने वाला जलसा मुलतवी, गम की घड़ी में बिलोर खानदान के साथ हैं। PTI क़यादत का शहादतों पर इजहार अफसोस। सबसे पहले बात पुरस उनसे होगी। एक चीफ मिनिस्टर साहब के बारे में मुकम्मल इस वक्त इंक्वायरी की जा रही है, बलूचिस्तान के हवाले से बात कर रहा हूँ। 2 मज़ीद चीफ मिनिस्टर साहबान के बारे में इंक्वायरी की जाएगी, लेकिन वो इलेक्शन के बाद कोई इंतकामी कार्रवाई नैब को कोई ज़रूरत नहीं है, सियासत में दखल नैब को कोई ज़रूरत नहीं है। अब पटवारी या थानेदार नहीं, पहले अरबाबे इख्तियार से बास पुरस होगी। एहतसाब होगा तो बिला तफरीक, वरना नहीं। चेयरमैन नैब का 2 टोक मौक़िफ़, जिनके पास 6 मरले का मकान नहीं था उनके दुबई में टावर्स हैं। अरबों की करप्शन में मुलव्विस लोगों पर फूल निछावर किए जाते हैं। कोयटा में तकरीब से खिताब। रुपए की गैर कानूनी ट्रांजैक्शन का मामला, आसिफ जरदारी कल सुप्रीम कोर्ट में पेश नहीं होंगे। वकला की टीम तश्कील, साबिक सदर और फरियाल तालपुर FIA में भी हाजिर नहीं हुए, इलेक्शन के बाद का वक्त मांग लिया। आसिफ जरदारी के करीबी दोस्त हुसैन लवाई भी कानूनी घेरे में, जिस्मानी रिमांड में 14 जुलाई तक तौसी। साबिक सदर से दोस्ती थी, मनी लॉन्ड्रिंग नहीं की, मुलजिम ने बयान रिकॉर्ड करा दिया। फवाद हुसैन फवाद के खिलाफ एक और खाता खुल गया। 34 BMWs बगैर मंजूरी मंगवाए जाने का इंकशाफ। 20 गाड़ियां नवाज शरीफ और उनके खानदान के प्रोटोकॉल के लिए इस्तेमाल हुई। नैब ने खत की कॉपी भी हासिल कर ली। नवाज शरीफ और मरियम नवाज की वतन वापसी का मामला, दफा 144 की खिलाफ वर्जी पर कार्रवाई होगी। निगरान सूबाई हुकूमत की वार्निंग, कायद का इस्तकबाल हर सूरत होगा, मुस्लिम लीग नून का ऐलान। एवनफील्ड रेफरेंस का मुकम्मल रिकॉर्ड फराहम किया जाए, नवाज शरीफ की एहतसाब अदालत में दरखास्त। गवाहों के बयानात की तस्दीक शुदा कॉपियां भी मांग ली। हमजा शहबाज ने 13 जुलाई का मार्का इलेक्शन से बड़ा करार दे दिया। पूरी कौम नवाज शरीफ के इस्तेकबाल के लिए बाहर निकलेगी। 25 जुलाई को मुल्क भर में शेर धाड़ेगा, लीगी रहनुमा का दावा। कप्तान इंतखाबी मुहिम में तेजी ले आए। सिंध और खैबर पख्तूनख्वा के बाद जलसा ट्रेन ने पंजाब का रुख कर लिया। आज बूरेवाला में पिंडाल तैयार, इमरान खान खिताब करेंगे। जो भी हमारा हुक्मरान आए अच्छा हो। पानी, बिजली, नाला, सीवरेज, नौकरी हम नहीं मांगते किसी से। मसाइल जो हमारे हैं उसको हल करने के लिए हम उसी को मुंतखब करेंगे जो हमारे लिए काम करता है।
ہم انسان بھی نہیں سمجھتے. یہ نالے ہیں, اس میں کئی لوگ مر چکے ہیں. پیپل پارٹی کی حکومت بھی 3 مرتبہ آئی ہے لیکن کوئی کام نہیں ہوا ہے. ان لوگوں کو ووٹ دینا جو باغ کردار ہو, باغ شخصیت ہو. NA 247 کراچی بھی مسائل کا گڑھ. کہیں پانی نہیں تو کہیں کوڑے کے ڈھیر. منتخب ہونے والوں نے عوام کے لیے کچھ نہیں کیا, ووٹرز کی دہائی. امیدوار عوامی کٹہرے میں. NA 109 فیصل آباد سے مسلم لیگ نون کے امیدوار میاں عبد المنان نرغے میں. ووٹرز نے شکایات کے ڈھیر لگا دیے. طلال چودھری کو سزا ملے گی یا معافی؟ توہین عدالت کیس میں سپریم کورٹ نے فیصلہ محفوظ کر لیا. لیگی رہنما نے ججز کو بت کہا. ہم بت کب سے ہو گئے؟ جسٹس گلزار برہم. الیکشن سے پہلے حنیف عباسی پر بھی تلوار لٹکنے لگی. ایفیڈرین کیس کی روزانہ سماعت اور 21 جولائی تک فیصلہ کرنے کا حکم. ڈی جی کیوں پیش نہیں ہوئے؟ کیا فیور دی جا رہی ہے؟ لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ کا استفسار. چیئرمین PTV تقرری کیس اسحاق ڈار کو ذاتی حیثیت میں پیش ہونے کا تحریری نوٹس جاری. اٹارنی جنرل اور سیکرٹری داخلہ حاضری یقینی بنائیں, سپریم کورٹ کا حکم. امارات میں 4221 پاکستانیوں کے اثاثے اور اکاؤنٹس. کچھ لوگ کرپشن, ٹیکس چوری کا پیسہ یورپ اور کینیڈا لے گئے. DGFIA کا سپریم کورٹ میں بیان. غیر ملکی اثاثے اور اکاؤنٹ ظاہر نہ کرنے والوں کا پتہ چلنا چاہیے. چیف جسٹس کے ریمارکس. خوشاب میں لرزہ خیز واردات. خاتون نے اپنے ہاتھوں سے ہی اپنا گلستان اجاڑ ڈالا. شوہر, 2 بیٹوں اور 2 بیٹیوں کو کلہاڑی کے وار کر کے قتل کیا. ملزمہ نے تھانے میں پیش ہو کر گرفتاری بھی دے دی. محمد اور دیامر بھاشا ڈیم کی تعمیر کے لیے مہم زور پکڑنے لگی. وزارت خارجہ کے تمام افسروں کا 3 دن کی تنخواہ فنڈ میں دینے کا اعلان. سپریم کورٹ حکام بھی 2 دن کی سیلری عطیہ کریں گے. میانی صاحب قبرستان کی اراضی پر قبضہ کیس کی سماعت. مسمار احاطوں کا ملبہ ہٹانے کے لیے DC کو 10 روز کی مہلت. کسی 4 دیواری کی اجازت نہیں دیں گے. جسٹس علی اکبر قریشی کے ریمارکس. ایبٹ آباد میں طوفانی بارش اور سیلابی ریلے سے تباہی. سیاحتی مقام ہر نو مکمل تباہ. پانی کی منہ زور لہریں جھولے بہا کر لے گئیں. دکانوں کو بھی نقصان. پی کے حوصلے البتہ بلند ہیں اور اسی حوصلے نے دہشت گردوں کو شکست دی ہے. ANP کے سربراہ اسفندیار ولی کا کہنا ہے کہ دشمن جو مرضی کر لیں, میدان خالی نہیں چھوڑیں گے. 3 روزہ سوگ کے بعد ایک بار پھر بھرپور انتخابی مہم چلائی جائے گی. جی ہاں, اسفندیار ولی یہ کہتے ہیں کہ دشمن جو مرضی کر لیں, میدان خالی نہیں چھوڑیں گے. آپ کو بتائیں کہ پشاور میں ہارون بلور کی شہادت پر بلور ہاؤس میں اس وقت تعزیت کے لیے آنے والوں کا سلسلہ جاری ہے اور اسفندیار ولی ایسے میں پرعزم ہیں. وہ کہتے ہیں کہ دشمن جو مرضی کر لے, میدان خالی نہیں چھوڑیں گے. اس موقع پر اسفندیار ولی نے 3 دن سوگ کا اعلان کیا اور جلسے جلوس نہ کرنے کا بھی اعلان کیا ہے. ہارون بلور کی شہادت پر پشاور کی فضا سوگوار ہے. بلور ہاؤس میں تعزیت کے لیے آنے والوں کا تانتا بندھا ہوا ہے. گزشتہ شب کور کمانڈر لیفٹیننٹ جنرل نذیر احمد بٹ نے بلور ہاؤس کا دورہ کیا اور غلام بلور سے ان کے بھتیجے کی وفات پر تعزیت کی. نگران وزیر اعلیٰ جسٹس ریٹائرڈ دوست محمد بھی بلور ہاؤس پہنچے. تعزیت کے لیے گورنر خیبر پختونخوا اقبال ظفر جھگڑا, ANP کے قائد اسفندیار ولی, پیپلز پارٹی کے رہنما ضیاء اللہ آفریدی اور دیگر رہنما بھی پہنچے. اس موقع پر اسفندیار ولی کا کہنا تھا کہ دشمن جو مرضی کر لیں, میدان خالی نہیں چھوڑیں گے. 3 دن ہمارا سوگ ہے. 3 دن کے بعد ہم نے اپنا الیکشن کیمپین چلانا ہے. جو بھی ہو اللہ کی طرف سے ہوگا. جس نے جینا ہے وہ جی لے گا, جس نے شہید ہونا ہے وہ شہید ہو جائے گا.
لیکن میدان خالی نہیں چھوڑنا کسی صورت پہ. جو امیدوار ہار رہے ہیں کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ دہشت گردوں سے مل کے انہوں نے مدد دی ہو یا دہشت گردوں کو خرید کے اپنے یعنی ہارون بلور جیسے شخصیت کو جو کہ جیتنے کے قریب تھا اس کو